الاسرا سیونٹین اس کی سکسٹی فور اور سکسٹی فائیو وَاسْتَفْزِزْ من استطاط مِنْهُمْ ہوں وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ و اجلب فِي الْأَنْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ وَمَا يَعِدْهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا إِنَّ و لَيْسَ لَكَ ادم ان سلطان اور ان میں سے جس کسی پر تیری استطاعت ہو اسے اپنی آواز سے بھڑکا دے اور ان پر اپنے خیالات کو اور اپنی مردانہ طور طریقوں کو درامت کر اور ان کے اموال اور اولاد میں شراکت کر اور ان سے وعدے کر اور شیطان کا وعدہ دھوکے کے سوا کچھ نہیں بے شک میرے بندوں پر ہرگز تیری سلطانیت نہیں ہوگی اور تیرے رب ان کی وکالت کرنے کے لیے کافی ہے اب جناب اللہ تعالیٰ نے مولد بھی دی اور اب یہ سننے والے بڑی امپورٹنٹ بات ہے اللہ تعالیٰ نے ایک تو مولت دی اور ساتھ ساتھ نے یہ بھی بتایا کہ یہ ہے وہ مینز مینز یعنی ذریعہ ان ذریعوں کے تحت تو گمراہ کر سکتا ہے یعنی یہ مینز دیے یعنی ذریعہ یہ ذریعہ کیا ہے اور ان میں سے جس پر تیرا, تیری استطاعت ہو اسے اپنی آواز سے بڑھکا دے یعنی سب سے پہلے ہے کہ تو بھڑکا لے جس پر تیری استطاعت ہو جو تیرا غلام ہو جو تجھے سر تسلیم خم کر دے جو تیری اتباع کرنا چاہتا ہے اس کو اپنی آواز سے بھڑکا دے سٹر اپ کر دے اشتعال میں لیا یا آواز سے سمجھ آواز سے تو شیطان کی یا ابلیس کی آواز کس نے سنی کونسی ایسی آواز ہے جس سے آپ باقاعدہ سٹیمولیٹ ہوتے ہیں آواز سے آواز ایک یہ آواز ہے اور یہ کیا ہے آواز میوزک میوزک کیا آواز ہے ساؤنڈ میوزک کو کیا کہیں گے آپ آواز مطلب آپ یہ دیکھیں جتنے بھی ساؤنڈ کے سسٹم کے انسٹرومنٹس ہیں وہ ایک آواز کریٹ کر رہے ہیں اور آواز ہے نہیں کہ آواز یہ دکھی کون ہے یہ بھائی پلیز تو آواز سمجھ میں آگیا آواز سے کس طرح گمراہ کر رہا ہے صرف ساؤنڈ کی میں نے بات کی ہے اس کے اندر جو پوئٹک سینس ہے وہ ایک الگ چیز ہے آواز آواز کے اثرات میوزک سے آتے ہیں ساؤنڈ کے اثرات اگر میں اس آواز میں کچھ سینس ٹرانسفر کر دوں وہ ایک الگ چیز ہے وہ تو آواز کے ساتھ سینس بھی آگیا گیا گانے والے جو ہیں ان کے گردن میں گلے میں کون بولتا ہے کیا بولتا ہے کیا بولتے ہیں جنہیں اس کا آج سے نام کیا ہو گیا شیطان تو صاحب آواز ہو گئی اچھا آگے عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ دوسری چیز ہے اور ان کے اوپر درامت کر اپنے خیالات یہ چیز سمجھیں آپ کہ خیالات جو ہیں وہ ہمارے اوپر اکیلے میں ہم بیٹھے ہوئے بظاہر لگتا ہے کہ جیسے یوں بیٹھے ہوئے یوں نہیں بیٹھے ہوئے آپ کوئی آدمی خالی ذہن کبھی بھی نہیں ہوتا جب تک سوئے گا نہیں سوتے کے علاوہ جب تک جاگ رہا ہے تو اس کے ذہن کے اندر اگر وہ کام کر رہا ہے کوئی کام کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے تو اس کے خیالات میں پلاننگ انوالو ہو گئی کچھ کام کی لیکن ایک آدمی بیٹھ کے بیٹھ کے باقاعدہ خیالات میں چیزیں آ رہی ہیں اس کی جس کو ہم مختلف چیزیں لینگویجز میں, میں استعمال کرتے ہیں فینٹیسی وہ بھی خیالات ہیں سمجھنا خیالات خ... تو خیالات کو درامت کر رہا ہے آپ کے اندر اوپر اللہ کہا ہے تو یعنی شیطان ابلیس تو خیالات لے کے آ جاؤ اپنے اس شخص کے اوپر تو اس کو ہم کہتے ہیں لینگویج میں انگریزی میں سکول آف تھاٹ یعنی میرے اپ... اجیے آپ کے کیا خیال ہے اکثر سنو آپ نے جملے باقاعدہ ہم بولتے ہیں آپ اپنا خیال بتائیے یعنی آپ اپنا بتائیے جو شیطان نے آپ کے اندر پور کر دیا ہے وہ بتائیے آپ کا کیا خیال ہے کیونکہ اللہ ہے درامت کر اپنے خیالات سے ان کے اوپر اپنے خیالات شیطان سے کہا جا رہا ہے کہ تو اپنے خیالات سے ان کے اوپر امپورٹ کر دے درامت کر دے لوگوں کے اوپر تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو میرے خیالات ہیں اب آپ اپنے خیالات بتائیے آپ کس خیالات کس خیالات کیا ہے وہ ہیں آدھی تو بیسکلی آدمی کی جو خیالات کی دنیا ہے وہ اس کی سکول آف تھوٹ ہے شیطان نے اس کو دیا ہے اور کچھ لوگ بیچارے اتنے پریشان رہتے ہیں انہوں نے ناولیں لکھ دی اتنے ان کے ذہن میں خیالات چلے چلے جو برداشت نہیں کرتے انہوں نے جلدی سے لکھنا شروع کر دیا تو وہ آج بج گئے بہت بڑے رائٹر انہوں نے سارے خیال تھوپ دیے اور ہم بیٹھ کے ان کے خیال دیکھ رہے بیٹھے ٹی وی بی پہ ڈرامے فلم تو یہ ہو گیا اسکول آف کس نے درامات کیا شیطان نے تو ابلیس مایوس جو ہے آپ کو دیکھیے خیالات میں آتا ہے یہ پتہ چل گیا آواز سے گمراہ کرتا پھر میسکولن مینرس مردانی بجاتا اب یہ میسکولن مینرس جو ہیں بہت سارے میسٹنٹ مینرز ہیں بے پناہ ہمارے جو مروجہ معاشرے کے اندر مردانی طور طریقے مردانی وجات معاشرے میں کس قسم کی مردانی وجات سمجھی جاتی ہے مردانی وجات یا مردانے طور طریقے مطابق بائبل یہودیوں اور عیسائیوں کے عقائد کیا ہیں ان کے عقائد کیا ہیں کہا لکھا ہے بائبل پڑھوں گا میں کچھ ورسز بائبل کی ہیں اور آپ غور کیجئے کہ جب میں پڑھوں گا اس سے آپ کو کیا نظر آئے گا کہ یہ, یہ اس طرح جو بات کرنے کا طریقہ ہے اس میں جو باتیں لکھی ہوئی جو مقصد پیغام ہے اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ, یہ طریقہ ہونا چاہیے دنیا میں مثال کے طور پہ یہاں لکھا ہوا ہے میت, میں انگلش میں پڑھوں گا میتھیو 23 کی تھرٹی اے ساپوں افائی کی اولاد اب یہ دیکھیں آپ کہ اب ہم نے شروع کیا خواتین آزاد السلام علیکم ایک یہ طریقہ ہے اگر کہوں اے ساپوں یہ کیسا لگا افائی کی اولاد کیسا لگ رہا ہے آپ کو یہ ہے مردانی وجات کیونکہ ڈکٹیٹر ہوں میں کہہ دوں کو بدتمیز نلائک لوگوں کچھ بھی کہہ دوں میں کو استف اللہ اولاد اللہ نہیں کیا اے یہ 23-13 میں لکھا ہے اس زمانے کے برے اور زنکار لوگ نشان طلب کرتے یہ بات کر رہے ہیں نعوذ باللہ استغفاللہ اللہ السلام جبکہ یہ مردانی وجات جو ہے یہ بائبل میں میرے نظر میں یہ اللہ کا کلام ہی نہیں ہے یہ طریقہ کار کس کا ہے میسکلن مینر آف دا شیطان ففٹی ون لوک ٹویل اس کی کیا تم گمان ففٹی ون ورس کیا تم گمان کرتے ہو کہ میں زمین پر صلح کرانے آیا ہوں میں تم سے کہتا ہوں کہ نہیں بلکہ جدائی کرنا اب یہ دنیا میں ڈیویزنز کرنا یہ کیا ہے سمجھا رہا ہے مردانہ وجات میسکلن مینر جو آدمی کر رہا ہے بڑا فقر سے اس کو سمجھا ہے بڑا طاقتور آدمی ہے بھائی آگے سنیں میں زمین پر آگ بھڑکانے آیا ہوں میں زمین پر کیا کرنے آیا ہوں? آگ بھڑکانے اس لیے آیا ہوں اور اگر آگ لگ چکی ہوتی تو میں کیا ہی خوش ہوتا یہ کون کر رہا ہے کیا لگ رہا ہے آپ سے اللہ کے رسول سلام کریں گے یہ یہ ہے مردانی وجات تاکہ لوگ ڈریں میسکولر آدمیوں میں مردانہ مردانہ طور طریقہ تو یہ کون کرا رہا ہے ابلیس مردانی وجات میسکولر مینرز کتنی پاور رکھتا یہ تو میں نے آپ کو یوں بتایا پھر آپ تو چھوٹی چھوٹی سے لے کے تو بائبل میں تو چلو میں نے ایک ریفرنس دکھا دی کہ بائبل میں یہ باتیں لکھی دنیا اس پہ پریکٹس بھی کرتا ہے ویسے ہمارے اپنے معاشرے میں بھی یہ ہمارے انسان کی نفسیات کی بات بتا رہا ہوں کہ ہم مائنر سے ایک چھوٹی سی بات پر ہم باقاعدہ لڑ لیتے ہیں تعلقات خراب کر لیتے ہیں کیونکہ ہم انفریٹی کمپلیکس میں ہیں ابلیس ہمارا دکھ کا وہ بنا ہوا ہے سر اور ہمیں دکھ میں اور اس میں انوالو کیا ہوا ہے اچھا وہاں پہ اس آیت پہ آ جائیے دیکھیے اب ہے وہ شارکم فل اموال اور تو ان کا شریک کار بن جا مال کے اندر اور اولاد وہ اولادم اور وعدے کر ان سے مال اور اولاد یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ ہر مرد عورت دونوں اس کے لیے جان قربائیں یعنی کہ وہ ویسے تو مال تو ایک ایک جائز طریقے سے کما سکتا آدمی ہے نا جائز طریقے لیکن آپ ناجائز طریقے سے باتیں اللہ کا باتیں طریقے سے مال مت کھاؤ غلط طریقے سے مال مت کھاؤ تو اس باطل طریقے سے مال کھانے میں آپ کا شریک کار کون بن رہا ہے شیطان وہ شیطان شریک کار بن گیا تو اللہ کہہ رہا ہے تو کو شریک کار بنا سکتا ہے ہر غلط ربا کھا رہے ہیں آپ تو آپ شیطان کے ساتھ بن اللہ کا شیطان نے چھو لیا تو اس طرح کی بات سمجھ لیں کس طرح وہ شراکت کرا رہا ہے آپ کو آپ کے مال کے ساتھ اور اولاد کو دیکھیں آپ کہ اولاد کا قتل کر رہے ہیں آپ بلیو کریں قرآن میں لکھا اپنی اولاد کا قتل مت کرو تو آپ سمجھنے سے یوں قتل کر دیا نو no. بچہ معصوم چھوٹا جب بڑا ہونا شروع کرتا ہے تو اس کی پہلی ٹریننگ گھر, گھر کون سی گھر, ہے گھر کچھ نہیں چار دیواری نہیں آپ ماں باپ اور میں ذرا سا پرج دیتا ہوں عورتوں کیوں ماں ہے ماں کا زیادہ اٹیچمنٹ ہوتا ہے بچوں کے ساتھ تو وہ جو ماں ہیں وہ اپنے جذبات ٹرانسفر کر رہی ہیں اس دکھ کو کس سے شیئر کر رہی ہیں اس دکھ کو شیئر کر رہا جا رہا ہے اس کے بچوں کے ساتھ تو مال کے اندر شراکت کس طرح کر رہا ہے وہ کہ آپ جب غلط طریقے سے مال کمائیں فورجری کر کے فالس روٹ سے ہے وہ مال کے اندر آپ کے ساتھ شراکت کر رہا ہے دوسری چیز جو ہے وہ تھی اولاد تو اولاد یہ سمجھیے جذبات آپ کے ساتھ جو تعلق ہے بچے کا اور آپ کا وہ ہے جذباتی تعلق بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو اس کے جذبات کو ٹھیس پہنچانا یا اس کے اس کو اس طرح کر دینا ہے تاکہ وہ اللہ تعالی سے اس کی نا ہو جائے ہمیشہ یاد جا ہے کہ سب چیزیں بچپن میں ہوتی ہیں اور ایک پانچ سال اور میرے خیال چھ سال سات سال پہنچ کیا عمر ہوتی ہے بچے کی ساکیب مکمل ہو جاتی ہے تو اللہ کہتا ہے آگے شیطان الشیطان اللہ غرورا اور یہ جو وعدے کرتا ہے شیطان سوائے غرور غرور غور غرور،, غرور،, غرور نہیں دھوکا اردو میں غرور کے معنی ہوتے دھوکا انگلش میں ہوتا ہے ڈیلوشن anyway, تو اللہ کہتا ہے انبادی سلطان وہ کفا بھی رب بھی کا وکیلہ بے شک میرے بندے ہرگز تیری ان کے اوپر سلطانیت اتھارٹی نہیں ہوگی اور تیرا رب جو ہے وہ وکالت کرنے کے لیے کافی ہے کہ اگر تم اللہ تعالیٰ پہ توقع جو کرے گا آیات کی ایسنس پر عمل کرے گا زندگی میں اور پہچان لے گا کہ یہاں پر شیطان کا وار میرے پاس آ رہا ہے یہاں شیطان میرے اندر نفسیات میں انٹری کر رہا ہے اس سچویشن پر تو اس پہ اس کی اتھارٹی نہیں ہے یہ ہے پوری ایکسرسائز اس پورے لیکچر کا مقصد کہ اس کی پہچان کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے بے شک میرے بندے میرے ذر تسلیم کو میرے نوکر اللہ کے نوکر ان پر تیری ہرگز آثورٹی نہیں ہوگی سلطان ہرگز اور ہرگز آثورٹی نہیں ہوگی اس شخص پر جو اللہ کی آیات کو سمجھ کر اس کی پہچان کر لے کہ یہاں پر شیطان کا بار آ گیا یہ شیطان آ گیا ہمارے بیچ میں اس وقت پہچان لے سچویشن کے اندر کہ اس وقت جو ہے مسئلہ کچھ اور اتارٹی نہیں ورنہ تو اتارٹی بنا بیٹھا کیا رائے چلا جا رہا جو دل چاہے کرایا جا رہا ہے آپ سے